پچھلے دنوں ایک خاتون نے ایک ویڈیو بنایا اور اس کا عنوان رکھا کہ یہ جو سرخی کا لفظ نے کیا اخبار کی سرخی تو اس کے بھی جب اخباروں کا زمانہ تھا تو اسپیشلسٹ ہوتے تھے تو امی صاحب جرنلزم بھی جانتے کہ وہ ہیڈنگ سرخی بنانے کا اسپیشلسٹ ہوتا تھا تو وہ تو یہ یہ سرخی بھی جو ہے نا یہ سرخی پاؤڈر والا ہی ہے میک اپ والا ہی ہوتا ہے کہ وہ سرخی ایسی بنانی ہوتی ہے کہ لوگ پڑھنے پہ مجبور ہو جائیں تو وہ ویڈیو لگا ہے دو تین دن پہلے اور اس پہ لکھا ہوا ہے واسف صاحب کی لو اسٹوری واسف صاحب کی بھائی واسف مجھے اس ہیڈنگ پہ بڑا افسوس بھی ہے نا وہاں عزت کا اور وہ ادب کا خیال رکھا گیا اس کی ہیڈنگ کچھ اس طرح ہے واصف علی واصف کی دکھی دف سٹوری اور ایک ٹوٹا ہوا دل بنایا گیا اس میں دل بنا ہوا ہے اور وہ ٹوٹا ہوا ہے اور وہ سوجی اور حالانکہ وہ آپ پورا ویڈیو اگر سن لے نا صرف ایک جملہ جو ہے نا وہ ہے اس کے اور وہ بھی نام مکمل ہے تو آدھا سچ جو ہوتا ہے نا آدھا سچ وہ پورے جھوٹ سے زیادہ خطرناک تو یہ جو ہے نا آدھا سچ اور چونکہ میری والدہ بابا بہادر کے کالج کی اسٹوڈنٹ بھی تھے تو پھر میں ضروری سمجھتا ہوں کہ پورا ساتھ جو ہے نا وہ بیان کر دیا جائے اور اس کی پھر ظاہر اس خاتون نے جو بنایا تو اس کا بھی واحد مقصد اپنے ویوز بڑھانا تھا اور سبسکرائبر بڑھانا تھا واسف صاحب جیسی شخصیت کے متعلق اگر یہ لکھ دیا جائے کہ واسف صاحب کی دکھی لو سٹوری تو پھر ہر بندہ ہی کلک کرے گا ضرور جی؟ ضرور کرے گا. گا کہ یار بھائی وہ اور یہاں پہ مرزا محمد علی جیسے لوگ تو دس دفعہ کلک کر کے سنیں گے کہ جی واسط <سؤال> صاحب کی لو اسٹوری ہے ان کو تو نکتہ چاہیے ہوتا ہے بزرگوں کے مطالب بات وہ تو کشورمجوک میں سے بھی داتا صاحب کے خلاف بات داتا صاحب کی <سؤال> کتاب میں سے تلاش کر کے لے آتے ہیں یہ ان کا خواب. تو یہ ڈاکٹر صاحب نے یہ لکھا ہے اور یہ اکثر میں اپنے خلاف ہی لکھا تو وہ جو بات ہوئی تھی کہ مطلب جو ہے نا وہ غالب اور میر جو ہے وہ اللہ میاں کے پاس پہنچ گئے کہ ہم نے یہ شعر کہا تھا اس کا تو مطلب یہ نہیں تھا تو اللہ میاں بھی قرآن کی آیتوں کے مطلب ایسے نکالے لوگوں نے کہ وہ اللہ بھی پریشان ہوتا ہوگا کہ یہ تو میں نے کہا ہی نہیں تو یہ کیا مطلب نکال کے لیا تو بہرحال وہ مقصد ہے پورا سچ بیان کرنا میری والدہ میں یہ نام اس لیے لے رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ میری والدہ کا نام بھی تاریخ میں محفوظ ہو جائے تو اور ہو سکتا ہے کبھی کوئی دعا بھی کر دے ان کے لیے تو ان کا نام امت الرضا تھا ٹھیک ہے وہ بابا دور کی کالج کی اسٹوڈنٹ تھی یہ بات ہے نائنٹین یہ بات میرے پیدائش سے پہلے کی بات اور یہ غالباً نائنٹین نائنٹین سکس یا اس سے پہلے کی بات اس وقت کالج بھی جو ہے نا ابھی نابھا روڈ پہ شفٹ نہیں ہوا تھا یہ اس وقت کالج جو تھا وہ ٹیمپل روڈ پہ ہوتا تھا وہ جو ریگل چوک کے ساتھ سڑک جاتی ہے نا اس کو ٹیمپل کہتے ہیں وہاں پہ یہ کالج ہوتا تو وہ ہوا یہ کہ ایک خاتون بابا حضور پہ عاشق ہو گئی اور بابا حضور کا جنہوں نے بابا حضور کو نوجوانی میں دیکھا ہے تو وہ بتاتے ہیں کہ لوگ سڑک چلتے ہوئے لوگ رک جاتے تھے یار یہ کیا چیز جا رہی ہے یہ عالم تھا تو تو جن لوگوں نے ان خاتون کو دیکھا ہے وہ بتا دیں گے وہ بھی برابر کی ٹکر تھی وہ واقعی صاحب پہ نا عاشق ہو گئی اور بڑے قریب پہنچ گئی تو جب وہ بڑے قریب پہنچ گئی جو پہلے تو آپ کو ایک واقعہ یہاں پہ پھر آؤ گے حضرت جنید بغدادی شاہی پہلوان تھے اور تصوف میں میرا خیال ہے حضرت جنید بغدادی بھی کامی نام اتنے بڑے ہوں گے اور میرا خیال ہے داتا صاحب کی بھی شجرے میں حضرت جنید بغدادی آتے ہیں داتا صاحب کے بھی مرشد ہیں وہ تو یعنی کہ اتنے جو ہے نا اور حضرت غوث پاک کے شجرے میں بھی ان سے بھی جنید بداد وہ ان کا وہ بھی جو ہے نا کبال ان پڑھ بندے تھے پلوان تھے پلوان کا پڑھائی لکھائی سے کیا تو وہ دودھ تک ہی دکان بنا تو وہ شاہی پلوان تھے اب سب کو معلوم ہے یہ واقعہ ایک دن ایک بندہ آیا ماڑا سا اور دکان نے کچھ کہا اور وہ شاہی پہلوان ہار گیا اور بادشاہ نے بہت بڑا انعام رکھا ہوا تھا کہ جو اس کو ہرا دے گا اس کے لیے بہت بڑا انعام اور وہ بہت سے لوگ آئے لیکن کوئی اسے نہیں ہرا سکا تو وہ ایک عام کمزور سا بندہ آیا وہ ہار گیا تو اور اس رات چائے پلوان جو تھا اس کو سرکار دالم عالم سے کی ہوئی وہ بندہ ایک رات میں ولی بن گیا اور وہ جو ماڑا سا بندہ آیا تھا اس نے صرف کان میں آ کے اتنا یہ کہا تھا کہ میں سید جاتا ہوں مجھے پیسوں کی ضرورت ہے اگر آپ آج ہار ہار جائیں گے تو میرا کام تو وہ پہلوان صاحب نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ یار تو سچا سچ چھ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا اس نے بس اس نے اتنا کہا کہ میں سید جاتا ہوں تو وہ شاہی پہلوان ہار وہ ایک رات میں وہ بندہ وہ نہیں بن گیا جس پہ کے لوگ ساری ساری زندگی گزار کے اس مقام پہ نہیں پہنچ وہ ایک رات میں وہ بندہ اس مقام پہ پہنچ گیا وہ کہنے کو تو یہ آسان ہے لیکن یہ اصل میں بننے سے پہلے مرنا تھا کیونکہ شاہی پہلوان جو ہے وہ کسی سے ہار جائے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنی عزت کی بھی پرواہ نہیں کیا اپنی شہرت کی پرواہ بھی نہیں وہ یہ بھی پتہ ہے کہ بادشاہ نے کام سے پکڑ کے مجھے باہر بھی نکال دینا اس نے اپنے جو شاہی پہلوان کا کیا سٹیٹس ہو اس نے اپنے سٹیٹس کی بھی پرواہ نہیں کی یعنی کہ دولت کو بھی چھوڑ دیا اپنی عزت کو بھی چھوڑ دیا اپنی شہرت کو بھی چھوڑ دیا بدنامی بھی وہ لے لی اور دربار سے نکالا بھی جائے گا اسے پتا ہے لوگ بھی مذاق اڑائیں گے تو یہ کہنے کو تو آسان ہے کہ وہ ہار گیا تھا لیکن کرنے پہ آئے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ مرنے سے پہلے مر گیا اللہ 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 اس کو پھر یہ نام رہا ٹھیک ہے تو اب ادھر آتے ہیں لو اسٹوری کی طرف تو جب وہ خاتون بالکل قریب پہنچ چکی تھی تو اب کوئی وہ بابا ہی ہوگا جس نے واسف صاحب سے یہ بات صاحب سے اس نے کان نے, اس بابے نے نے بابے واسط صاحب آپ ملک ہیں بے شک مولالی کیوں لیکن یہ لڑکی جو ہے نا یہ سید صاحب یہ سننا تھا کہ اس کے بعد واسف صاحب وہ لڑکی ڈھونڈتی رہی اور واسف صاحب اسے نہیں ملے واسط صاحب نے وہاں سے ایسی دوڑ لگائی کہ وہ جو ہے نا لڑکی جو ہے نا وہ پریشان رہی کہ یار وہ کہاں گیا بندہ بڑی مشکل سے میں نے اس کو قریب پہنچے تو میں نہیں سمجھ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ بابا حضور کے ولی بننے میں ہنڈریڈ پرسینٹ یہ بات ہوگی لیکن اتنا میں ناقص سمجھ کے میں خالی ففٹی پرسینٹ تو شاید یہ بات ہو تو یہ پوری پورا سچ تھا جو کہ اس ویڈیو میں بیان نہیں کیا گیا تو دل جو ٹوٹا تھا وہ اس خاتون کا ٹوٹا تھا اور این ممکن ہے واسف صاحب کا بھی ٹوٹا ہو کیونکہ جب محبت ہوتی ہے تو وہ جب کوئی کسی پہ خط کو بہت زیادہ حسینوں جیر کا تو وہ عاشق ہو جائے دو ہو سکتے بادشاہ کو بھی چھوڑے دیر کے لیے آ ہو خیال کے لیکن وہ ایک ٹوٹا ہوا دل ہوں میں شہر میں بھی رہا ہوں. تو وہ لیکن وہ ٹوٹا ہوا دل اگر ٹوٹا بھی تو مان بھی لیں تو وہ ٹوٹا ہوا دل جو ہے نا وہ, وہ کو رہا. میں نہ مس جانا میں شوقی رند تک پچا گیا وہ ٹوٹا ہوا دیکھتے بول بندے کو ٹھیک ہے نا تو یہ سی اس کا پورا ویڈیو کا جواب تو ٹھیک ہے نا تب بیمی صاحب صحافی بھی رہے ہیں اور کتنے سے دنیا ٹی وی سے وابستہ رہے ہیں چھ سال میں تو صحافیوں کی اور اینکرس کی ٹریننگ یہ ہوتی ہے کہ آپ نے کسی بندے سے جب پریس کانفرنس میں جانا ہے تو وہ چوریاں چاکو لے کے جائے گئے ہوتے ہیں اور وہ انہوں نے اس میں سے کوئی نہ کوئی ایسی بات نکال کے لا اس کے منہ سے کلوا لینی ہوتی ہے کہ جو ان کی وہ ویورشپ بڑھ جائے ٹھیک ہے نا یہی ٹریننگ ہوتی تھی ہاں جی ہاں چینلس کے اندر یہ بڑی پریکٹس ہے کہ جو لائیو پروگرام جو براہ راس پروگرام کیے جاتے ہیں لائیو ہے اس میں جو کالز آتی ہیں نا عوام کی وہ پلانٹیڈ کالز ہوتی ہیں جی جی میں نے خود کئی دفعہ کالز کی ہیں جی شامی صاحب کے پروگرام کے اندر کہ میں فیصلہ آباد پناہ بات کر رہا ہوں جی کیونکہ وہ جو بات کہنا چاہتے ہیں نا جی وہ ہمارے منہ سے عوام کے منہ سے کہلوا دیتے ہیں جی تاکہ وہ ٹی وی پہ آن ایئر ہو جائے اور وہ اس پہ تبصرہ کرے تو یہ ایک تھوڑی سی پریکٹس ہے اپنا میڈیا چینل کے اندر اور پھر باتوں کو ڈسٹارٹ کرنا جی اس کو تھوڑا